آگے بڑھتے رہو دم بدم اتوار کے روز ٹونس میں یہ نوجوان مسلمان بہت اوپر چڑھ جاتے ہیں. اس میں چلنا، پیدل سفر کرنا اور پسینہ بہانا شامل ہے. سفر ایک پارکنگ لاٹ سے شروع ہوتا ہے جو اونچے پہاڑ فیلسبرگ کے دامن میں واقع ہے. جوش پیدا کرنے کے لیے وہ ایک آواز میں نعرے لگاتے ہیں. پھر دعا کے بعد سفر شروع ہو جاتا ہے. آج واٹر پروف لباس پہننا ضروری ہے. جو کوئی بھی بہت اوپر جانا چاہتا ہے اسے اس دن صرف راستے پر ہی نہیں چڑھنا بلکہ اپنے آپ کو اچھی طرح لپیٹنا بھی پڑتا ہے. بارش اور ہوا کے ذریعے چڑھائی دگنی مشکل ہو جاتی ہے. مناظر پھر بھی خوبصورت ہیں. افسوس یہاں کوئی شاہی راستہ نہیں ہے جس کو آپ اختیار کر سکیں، لیکن جب ساتھ میں چلتے ہیں تو چلنا بہت آسان ہو جاتا ہے. الحمدللہ اب تک سب کچھ ٹھیک رہا ہے. ہم اپنی سیر کے درمیانی نقطے پر ہیں. ہمیں ابھی 1.5 گھنٹے کا راستہ باقی ہے. صرف ایک فرد واپس چلے گیا ہے. سب یہاں موجود ہیں. مجھے یقین ہے کہ یہاں 80 سے 82 لوگ ہیں. موسم اتنا اچھا نہیں ہے لیکن الحمدللہ سب کچھ ٹھیک جا رہا ہے. خدا تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہم نے ایک طویل فاصلہ طے کر لیا ہے. ابھی صرف تھوڑا سا راستہ باقی ہے اور یہ ایک شاندار سیر ہے. ہم بہت سارے خدا، متفال اور انصار کے ساتھ بہت برکتیں حاصل کر رہے ہیں. الحمدللہ میں اس سیر کا حصہ بننے پر بہت خوش ہوں. الحمدللہ میں آج کی سیر کا حصہ بننے پر بہت خوش ہوں. میں سیر کے دوران بھی زبردست روحانی بات چیت کی. موسم شاندار ہے، سرد اور بارانی. آپ کو لازمی مزہ آئے گا. الحمدللہ میں اس موقع پر مجلس صحت کو بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں. یہ شروع سے آخر تک واقعی بہت اچھی طرح پلان کیا گیا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ مستقبل میں بھی ان سیر کا حصہ بن سکوں. یہ بہت شاندار تھا، مجھے بہت مزہ آیا. میرے پاؤں تھوڑا درد کر رہے ہیں لیکن اس کے علاوہ یہ بہت شاندار تھا. الحمدللہ میرے لیے بھی یہ اچھا تھا. چاہے موسم خراب ہو یا اچھا، آپ کو ہمیشہ جو کچھ بھی آپ کے پاس ہے اس کے لیے شکر گزار ہونا چاہیے. آگے بڑھتے رہو دم بدم دوستو.